अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा शौहर मुझसे बहुत नफरत करता था। हर रोज किसी बहाने से मुझ पर हाथ उठाता। मेरी सास अपाहज थी, वो बिस्तर पर पड़ी रोती रहती। एक रोज मेरे शौहर ने रोटी जल जाने पर गरम तवा मेरे बाजू पर रख दिया। मुझको सजा दी तो मैं डर गई। मेरा शौहर मुझसे ये कहकर घर से निकला कि वापस आऊं तो शक्ल मत दिखाना। मैं अपना बैग उठाकर जैसे ही दरवाजे पर पहुंची, मेरी सास चीख कर कहने लगी, रोने लगी और वो हाथ से घर के स्टोर की तरफ इशारा करने लगी। मेरी नजर जैसे ही दरवाजे पर पड़ी, मेरी रोक कांप गई, क्योंकि वहां तो मेरा शौहर यूं तो सरकारी मुलाजिम था, लेकिन घर में ऐसा माहौल बना रहता जैसे वो कोई मजदूर है और बस रोजी रोटी के लिए मेहनत मजदूरी करके आता है। उसके पास हर महीने की तनख्वाह आती थी, लेकिन वो कभी भी मुझे मुकम्मल पैसे नहीं देता था, बल्कि सिर्फ 30,000 रुपए हाथ में थमा देता। और बाकी कहाँ जाते थे ये मुझे कभी समझ नहीं आता था। वो कहता था, ये लो, इसमें घर का खर्चा चलाओ, और फिर वो खुद अपनी जिंदगी अपनी मर्जी के मुताबिक गुजारता था। मुझे अक्सर लगता था कि मैं उसके लिए कोई इंसान नहीं, बल्कि बस एक जिम्मेदारी हूं जिसे उसने पूरा करना है। इन 30,000 में मुझे बिजली का बिल देना होता था, गैस का बिल भी आता था, पानी का अलग बिल होता, खाने पीने का खर्चा सब इसी में से निकालना पड़ता था। मेरी सास भी बीमार थी और उनकी दवाइयों का खर्च भी इसी में से आता था। वो चारपाई पर पड़ी रहती थी और हर वक्त किसी न किसी की मदद की मोहताज थी। मैं उनके पास बैठती, उनको दवाई देती, खाना खिलाती और उनका ख्याल रखती। लेकिन इन सब में मुझे कभी कोई बोझ महसूस नहीं हुआ, क्योंकि वो मुझसे बहुत प्यार करती थी और हमेशा मेरी तरफदारी करती थी। वो मुझे बेटी की तरह मानती थी और यही वजह थी कि मैं उनकी खिदमत करती तो दिल से सुकून मिलता था। लेकिन मेरा असल मसला तो मेरा शौहर था। मेरा शौहर मोहम्मद इस्माइल एक अजीब मिजाज का आदमी था। न जाने क्यों उसके दिल में मेरे लिए मोहब्बत नहीं थी, ना कोई नर्म गोशा था। वो जब घर में दाखिल होता तो मैं और मेरी सास दोनों ही एकदम से डर जाते, जैसे किसी कैद खाने में कैदी को अचानक जेलर के कदमों की चाप सुनाई दे। वो आते ही लड़ना झगड़ना शुरू कर देता, ना कोई बात पूछता, ना सलाम लेता, ना मोहब्बत भरी नजरें डालता, बस सीधा गुस्से में बात करता और हाथ उठाने में जरा हिचकिचाता नहीं था। मैं अक्सर सोचती थी, क्या मैंने कोई ऐसा जुर्म किया है जिसकी सजा वो मुझे ये जिंदगी मिली है। हमारी शादी को अभी ज्यादा वक्त नहीं हुआ था, लेकिन लगता था जैसे सदियों गुजर गई हों, क्योंकि हर दिन एक नए अजाब की सूरत में सामने आता था। मैं अपने माँ बाप की बेटी थी, जो मुझे लाड प्यार से पाला था। मेरी शादी भी खानदान के दबाव पर हुई थी। मैंने कभी उस आदमी को पसंद नहीं किया था, लेकिन मेरी सास मुझे पसंद करके लाई थी और यही कहा था कि वो मुझे बेटी बनाएंगी और अपनी बहू से ज्यादा चाहेंगी। और ये बात सच भी साबित हुई। उन्होंने हमेशा मुझे मोहब्बत दी, लेकिन उनके बेटे की सख्त तबीयत ने मेरा दिल तोड़ कर रख दिया। एक दिन ऐसा हुआ कि घर में किसी बात पर झगड़ा शुरू हुआ। मैंने बस इतना कहा कि घर का खर्चा पूरा नहीं होता, तो वो आग बगूला हो गया और मुझ पर हाथ उठाने के लिए बढ़ा। मुझे ये देखकर हैरत हुई कि ये सब कुछ शादी के इतने कम अरसे बाद हो रहा है। उस वक्त मेरी सास बीच में पड़ गई। उन्होंने बेटे को रोका कि ऐसा ना करे, लेकिन इस्माइल ने गुस्से में उन्हें भी धक्का दे दिया और वो जमीन पर गिर गई। उस वक्त तो हमें लगा शायद वो मामूली सा गिरावट था, लेकिन जब डॉक्टर को दिखाया तो पता चला उनके कूल्हे की हड्डी में मसला हो गया है और अब वो ज्यादा चल फिर नहीं सकेंगी। उस दिन से वो चारपाई पर पड़ी रहने लगी। मैंने उनका सारा ख्याल रखा, उनकी खिदमत की, उनके लिए कभी कोई शिकायत ना की, लेकिन अंदर ही अंदर मैं टूटती गई। मेरा दुख सिर्फ ये नहीं था कि मेरा शौहर मुझे मारता पीटता था, बल्कि ये भी था कि वो अपनी मां के साथ भी ऐसा ही सलूक करता था। मुझे लगता था कि उसके दिल में किसी के लिए भी मोहब्बत नहीं है। कभी कभी सास आहिस्ता से मुझसे कहती कि इसका बाप भी ऐसा ही था, वो भी अपनी मां को मारता था, अपनी बीवी को तंग करता था और बेटे ने भी वही मिजाज अपनाया। ये सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो जाते और सोचती, अगर ये हकीकत है तो फिर मेरी जिंदगी का हर दिन इसी तरह खौफ के साए में गुजरेगा। जब भी इस्माइल घर में आता तो मेरा दिल डूबने लगता। मैं और मेरी सास एक दूसरे को देखते और समझ जाते कि अब घर में सुकून नहीं रहेगा। वो आते ही शोर मचाने लगता, कभी खाने पर एतराज, कभी बिजली के बिल पर, कभी किसी और छोटी मोटी
چیز پر، اور اگر کوئی جواب دے دیا جائے تو ہاتھ اٹھا دیتا۔ میری زندگی ایک سزا کی طرح لگنے لگی تھی، ایک ایسی سزا جس کی کوئی مدت مقرر نہیں تھی اور اس کا کوئی جج بھی نہیں تھا جو سن لے کہ آخر میرا قصور کیا ہے۔ میں بس ایک عورت تھی جو اپنی ذمہ داریاں نبھا رہی تھی، لیکن پھر بھی ہر روز ذلت سہتی تھی اور ہر رات روتے ہوئے سوتی تھی۔ ہم دونوں شادی شدہ تھے، لیکن ہماری شادی کے باوجود ہماری زندگی عام شادی شدہ جوڑوں کی طرح نہیں تھی۔ ہم دونوں کے کمرے الگ الگ تھے، اور یہ بات سننے میں جتنی عجیب لگتی تھی، حقیقت میں اس سے کہیں زیادہ تکلیف دہ تھی۔ یہ گھر میرے شوہر کے والد صاحب نے بنایا تھا، ایک ڈبل سٹوری مکان جسے دیکھنے والے رش کرتے تھے، لیکن میرے لیے یہ قید خانہ تھا جہاں مجھے آزادی سے زیادہ پابندیاں دی گئی تھیں۔ گھر کا اوپر والا حصہ یعنی دوسری منزل مکمل طور پر میرے شوہر کی ملکیت اور اس کی پسند کے مطابق سجایا گیا تھا، اور نیچے والا حصہ میرے حصے میں آیا تھا۔ دوسری منزل پر جانے کی اجازت مجھے بالکل بھی نہیں تھی۔ اگر کبھی جانا بھی ہوتا تو صرف ایک وجہ سے کہ مجھے اس کے بیڈ روم کی صفائی کرنی ہوتی۔ وہاں جاتے ہوئے بھی میرا دل کانپتا تھا کیونکہ وہ جگہ میرے لیے ممنوع تھی، اور بس ایک ملازمہ کی طرح میں اس کی صفائی کر کے واپس آتی۔ اس کے کمرے میں سب کچھ خاص اور مہنگا رکھا گیا تھا، پردے، قالین، بیڈ سیٹ، الماریاں، سب کچھ شاہانہ انداز میں تھا۔ دیکھنے والے کو لگتا یہاں کوئی بہت بڑی ہستی رہتی ہے، لیکن حقیقت یہ تھی کہ اس کمرے کا مالک اپنی بیوی کو انسان سمجھنے پر راضی نہیں تھا۔ میرا اپنا کمرہ نیچے تھا، وہاں صرف ایک بیڈ اچھا سا پڑا تھا، باقی کمرے کے اندر کچھ خاص نہیں تھا، نہ کوئی سجاوٹ، نہ آرام کا کوئی سامان، صرف ایک کمرہ جس میں میں راتیں گزارتی تھی۔ میرا دل اکثر چاہتا تھا کہ کبھی میں بھی اوپر والے کمرے کی طرح ایک کمرہ بنا سکوں، لیکن وہ خواب ہی رہ گیا، کیونکہ مجھے اپنی زندگی پر کبھی اختیار نہیں دیا گیا۔ جب بھی میرے شوہر کو مجھ سے کوئی مطلب ہوتا وہ میرے کمرے میں آ جاتا، اور جب مطلب ختم ہو جاتا تو اپنے شاہانہ کمرے میں واپس چلا جاتا۔ اس گھر میں اور بھی 2-3 کمرے تھے، لیکن ان کے دروازے ہمیشہ بند رہتے تھے۔ ان کمروں کی چابیاں ہمیشہ اسماعیل کے پاس رہتی، اور کبھی ہمیں اجازت نہیں تھی ہم ان کمروں کو کھول کر دیکھیں کہ ان میں کیا رکھا ہے۔ اس طرح ایک سٹور روم بھی تھا، لیکن وہاں جانے کی بھی سخت ممانعت تھی۔ میں کبھی سوچتی تھی کہ آخر ان کمروں میں ایسا کیا راز ہے جسے مجھ سے چھپایا جا رہا ہے، لیکن پھر یہ سوچ کر چپ ہو جاتی تھی کہ اگر میں نے زیادہ جاننے کی کوشش کی تو اس کا نتیجہ بھی میرے حق میں اچھا نہیں نکلے گا۔ اوپر والا کوئی باتھ روم بھی ہم استعمال نہیں کر سکتے تھے۔ اسماعیل کہتا تھا کہ تم لوگ اس باتھ روم کو گندا کر دو گے، اس لیے اوپر والا صرف اس کا تھا۔ وہ خود شہنشاہوں کی سی زندگی گزارتا، جبکہ ہمیں فقیروں کی طرح رکھا ہوا تھا۔ اس کی زندگی کا ہر ایک انداز الگ تھا، اور ہمارا ہر دن ایک کمی اور محرومی کے ساتھ گزرتا تھا۔ وہ خود جو چاہے کھاتا پیتا کرتا، لیکن ہمیں ضرورت کی چیز بھی مانگنی پڑتی تھی۔ ایک دن تو ایسا ہوا کہ اس کے کپڑوں میں کوئی کاغذ تھا جو میری نظر میں نہیں آیا، اور وہ دھل کر ضائع ہو گیا۔ بس پھر کیا تھا، اس نے مجھ پر ہاتھ اٹھا دیا۔ میری ساس بیچاری چیختی رہی، اپنی کمزوری کے باوجود جتنا بول سکتی تھی بولتی رہی۔ وہ بار بار کہتی رہی کہ عورت پر ظلم نہ کرو، یہ غلط ہے، تیری ماں عورت ہے، تیرا باپ بھی عورت پر ظلم کرتا تھا، اسی لیے برباد ہوا، تو بھی برباد ہو جائے۔ لیکن وہ اپنی ماں کی سنتا ہی کہاں تھا، اس کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگتی تھی۔ وہ اپنی انا اور غرور میں ڈوبا رہتا تھا۔ کبھی کبھی تو وہ مجھے کہتا، اپنی مرضی سے آئی ہو نا تو اب بھگتو، مجھے تم سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، اولاد بھی تو نہیں دے سکی۔ اور یہی بات میرے دل پر خنجر کی طرح لگتی تھی۔ وہ مجھے بے اولادی کے تانے دیتا تھا، لیکن سچ یہ تھا کہ اس کی اصل حقیقت اور اصل ظلم کچھ اور تھا۔ شادی کے شروع کے دنوں میں وہ اولاد پیدا نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن مجھے اس بات کا احساس تک نہ ہونے دیا۔ وہ بہانے بہانے سے مجھے دوائیاں دیتا، اور میں بھولی بھالی سمجھتی شاید یہ عام وٹامنس ہیں، لیکن وہ اصل میں مانے حمل کی گولیاں تھیں جنہیں میں بنا جانے کھاتی رہی۔ اس نے مجھے اتنی زیادہ گولیاں کھلائیں کہ میرے جسم کا نظام ہی خراب ہو گیا، میرے ہارمونز بگڑ گئے اور میرا رحم کمزور ہو گیا۔ ایک بار میں ماں بنی، لیکن حمل ضائع ہو گیا۔ اس کے بعد سے آج تک میں دوبارہ ماں ہی نہیں بن سکی۔ میں نے ڈاکٹر کو دکھایا تو ڈاکٹر نے صاف کہا کہ یہ سب زیادہ عرصے تک گولیاں کھانے کی وجہ سے ہوا ہے، اور اب اس کا علاج ضروری ہے۔ لیکن میرا شوہر کبھی علاج کروانے پر راضی نہیں ہوا۔ وہ چاہتا ہی نہیں تھا کہ میں صحت مند ہو جاؤں اور اولاد پیدا کر سکوں، کیونکہ اس کی نظر میں تو مجھے بس کمزور اور بے بس رہنا تھا۔ اب وہ مجھے ہر وقت یہی تانا دیتا کہ تم بے اولاد ہو
तुम औरत होकर भी मां नहीं बन सकी, तुम मेरे किसी काम की नहीं हो। जबकि हकीकत ये थी कि कसूर उसका था, लेकिन वो सबके सामने मुझे ही गुनहगार ठहराता। कुछ लोग मुझसे चुपके से कहते, शायद तुम्हारे शौहर ने दूसरी शादी कर रखी है, इसीलिए वो तुम्हें नजरअंदाज करता है और तुमसे जानबूझकर औलाद का ताना देता है। लेकिन मैं क्या कर सकती थी? अगर उसने दूसरी शादी कर रखी होती तो भी मैं मजबूर थी, क्योंकि उसको देखकर तो मेरी रूह फना हो जाती थी, मेरी सांस सूख जाती थी और मैं खुद को उसके सामने बिल्कुल बेबस महसूस करती थी। मेरी जिंदगी उसके जुल्म के बोझ तले दबती जा रही थी और मेरे पास कोई सहारा नहीं था, कोई सुनने वाला नहीं था। मेरे शौहर का जब दिल करता अपने दोस्तों को बुला लेता, मुझसे 20-20 लोगों के खाने बनवाता, उसके बाद मैं बर्तन धोती, घर साफ करती। उसको मुझ पे बिल्कुल रहम नहीं आता था। कभी कभी मेरा दिल करता था कि मैं इस घर से भाग जाऊं, लेकिन यह भी आसान नहीं था। घर के सामने एक लड़का रहता था जो मेरी सास का बेटा बना हुआ था, लेकिन मेरे शौहर को उससे सख्त नफरत। एक दिन शौहर घर नहीं था और सास की तबीयत खराब हुई, तो वही सास को अस्पताल लेकर गया था। तब से सास ने उसको अपना बेटा बना लिया, क्योंकि उसका इस दुनिया में कोई भी नहीं था। उसका नाम अहमद था। कभी कभी ऐसा लगता जैसे वो मेरे हर दर्द से वाकिफ है, जैसे वो मुझे पसंद करता है। लेकिन मैं जिस शख्स के निकाह में थी उससे मर के ही निकल सकती थी। मैं अपनी जिंदगी के बारे में कुछ और नहीं सोच सकती थी। मेरे अंदर इतनी हिम्मत ही नहीं बची थी। मैंने अहमद के बारे में कभी ऐसा सोचा नहीं था। मेरे दिल में कोई बात भी नहीं थी, लेकिन फिर भी मेरा शौहर मुझे ताने देता था कि तू अगर घर से बाहर निकली तो कहीं उसके पास तो नहीं चली जाती, क्योंकि वो भी तो अकेला ही रहता है। ऐसी ऐसी बातें कर देता कि सुनकर रूह कांप जाती थी। मैं एक मौलवी की बेटी थी। मेरे माँ बाप वापस दुनिया में नहीं थे, लेकिन मैं नेक खानदान से। मेरे लिए ऐसी बातें सुनना आसान नहीं थी, पर मैं सुनती थी। एक दिन मेरा शौहर बहुत गुस्से में था, और कहते हैं ना कि मुसीबत कभी अकेली नहीं आती। उस दिन कुछ बुरा होना ही था और वो हो गया। दिन का वक्त था और मैं किचन में खड़ी उसके लिए रोटी बना रही थी। वो बार बार आवाजें दे रहा था, जल्दी करो, मुझे भूख लगी है। और मुझे हमेशा से आदत थी कि उसे खाने के वक्त गरम गरम रोटी चाहिए होती थी। मैंने भी जल्दी जल्दी हाथ चलाया, लेकिन इसी भाग दौड़ में एक रोटी के किनारे से हल्की सी जल गई। मैंने ज्यादा ध्यान नहीं दिया, क्योंकि मैंने सोचा कि इतनी सी बात पर वो शोर नहीं मचाएगा। मगर वो जैसे ही रोटी उसके सामने रखी, उसने फौरन देख लिया। उसके माथे की रगें तन गईं। उसकी आंखों में ऐसी वहशत थी जैसे मैंने कोई बड़ा गुनाह कर दिया हो। उसने कुछ कहने सुनने के बजाय वही तवा उठाया जिस पर मैं रोटियां बना रही थी और मेरे बाजू से लगा दिया। लोहे का वो दहकता हुआ गरम हिस्सा मेरी नाजुक जिल्द को छू गया। मेरे मुंह से ऐसी चीख निकली कि पूरे घर की दीवारें कांप गईं। मैं दर्द से तड़प उठी। मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। मेरी चीखें सुनकर मेरी सास भी अपनी चारपाई पर धीरे धीरे हिलने लगी। वो हिल तो नहीं सकती थी, लेकिन अपनी बसात के मुताबिक जोर जोर से रोने लगी। अपने ही बेटे को बद्दुआएं देने लगी। वो चिल्लाने लगी, अल्लाह करे तेरा घर बर्बाद हो, अल्लाह करे तेरी जिंदगी अजीरन हो, अल्लाह करे तू कभी सुकून न देखे। मेरा शौहर जरा बराबर भी नहीं रुका, बल्कि वो गुस्से में बुड़बड़ाते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ा और कहने लगा, अभी मुझे फोन आया है, मैं जा रहा हूं, लेकिन वापस आया तो तुझे मैं ठीक करता हूं। उसकी आंखों में जो वहशत थी, उसने मुझे अंदर से हिला दिया। मेरा दिल डूबने लगा। अगर ये वाकई वापस आया तो मेरे साथ क्या करेगा? मैं अपने जख्मी बाजू को पकड़कर बैठ गई। आंखों से आंसू बहने लगे। मेरी सास मुझे देखकर दाढ़े मार मार कर रोने लगी। वो कुछ कहने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उनकी जुबान कांप रही थी। मेरे बाजू में इतना शदीद दर्द हो रहा था, मैं चाहती थी कि मुझे कोई फौरन डॉक्टर के पास ले जाए, मगर उसको मेरी तकलीफ की जरा परवाह नहीं थी। उसने तो उल्टा कहा कि वापस आकर तुझे मैं ठीक करता हूं। उसकी ये बात सुनकर मैं टूट कर रह गई थी। मैंने उसी लम्हे फैसला किया कि अब मैं इस घर में एक पल भी नहीं रह सकती। मैं यहां से निकल जाऊंगी, भाग जाऊंगी, अपनी जान बचा लूंगी, क्योंकि अगर आज ना निकली तो शायद कल मेरी लाश ही इस किचन के किसी कोने से मिले। मैंने अपने कमरे में जाकर एक छोटा सा बैग उठाया
और जल्दी जल्दी उसमें अपने 2 जोड़े कपड़ों के रखे और अपने माँ बाप की तस्वीर रखी। बाकी सब कुछ वहीं छोड़ दिया। मेरे लिए इन सब चीजों की कोई वक़्त नहीं रही थी। मुझे सिर्फ अपनी जान की फिक्र थी। बैग पकड़कर मैं जैसे ही निकलने लगी, मेरी सास ने मुझे जोर जोर से आवाज दी। उनके आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। वो अपने कमजोर हाथों से छत की तरफ इशारा कर रही थी। पहले तो मैं समझी नहीं, लेकिन फिर मैंने गौर किया कि वो बार बार रोते रोते स्टोर रूम की तरफ इशारा करने लगी। मैं हैरान रह गई कि वो आखिर मुझे स्टोर रूम क्यों दिखा रही हैं। उनके मुंह से हल्की सी आवाज निकली कि जरा इसका दरवाजा खोल के देख। मेरी जान निकल गई। मैंने कहा, अम्मी, उस पर तो ताला लगा हुआ है और चाबी तो आपके बेटे के पास है। मैं कैसे ताला तोड़ूं? मेरी बात सुनकर वो और भी ज्यादा रोने लगी। हिचकियां ले लेकर कहने लगी, नहीं सफीना, तुझे आज ये दरवाजा तोड़ना ही होगा। इससे पहले कि वो वापस आ जाए तो ये दरवाजा खोल दे। उनकी आवाज में एक अजीब सा दर्द और खौफ छुपा हुआ था, जैसे वो बरसों से कोई राज अपने दिल में दबाए बैठी हों। उनकी आंखों में अजीब सी दहशत थी और वो अपने कांपते हाथों से बार बार उसी दरवाजे की तरफ इशारा कर रही थी। मैं एक लम्हे के लिए सोच में पड़ गई कि आखिर इस कमरे में ऐसा क्या है जिसके लिए वो अपनी आखिरी सांसों के साथ मुझे इसरार कर रही हैं। लेकिन फिर मैंने किचन की तरफ देखा, जहां एक हथौड़ा पड़ा हुआ था। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा कि क्या वाकई ये दरवाजा तोड़ दूं? क्या इसके पीछे कोई ऐसा राज है जो मेरी जिंदगी बदल देगा? मैंने हथौड़े को देखा और कदम आहिस्ता आहिस्ता उस दरवाजे की तरफ बढ़ा दिए। मैं एक खौफ और एक तजस्सुस दोनों इकट्ठे थे दिल में, जैसे किस्मत ने मुझे किसी नए इम्तिहान के दहाने पर ला खड़ा किया हो। मैंने 2 जोरदार वार किए तो आखिरकार ताला टूट गया। दरवाजा खुलते ही जो मंजर मेरी आंखों के सामने आया, उसने मेरी रूह तक को हिला कर रख दिया। ये कमरा बज़ाहिर एक छोटा सा स्टोर रूम था, लेकिन अंदर का हाल देखकर मेरा दिल कांपने लगा। दीवारों पर पुरानी गर्द आलूद अलमारियां थीं, कुछ पुराने बक्से भी रखे थे, लेकिन उन सब के बीच जो चीज सबसे ज्यादा नुमायां थी वो थे नोटों के अंबार और बड़े बड़े बैग जो नोटों और सोने के बिस्किटों से भरे हुए थे। मैं लम्हे भर के लिए पत्थर की मूर्ति बन गई। मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था कि जिस कमरे को हमेशा स्टोर रूम कहा गया था, उसके अंदर ये सब कुछ छुपा हुआ होगा। मेरे जहन में इस्माइल की वो सारी रातें घूमने लगी, जब वो आधी रात को खामोशी से उठता था, चाबी लेकर इसी कमरे की तरफ जाता था। मैं अक्सर सोचती थी कि वो अंदर जाकर क्या करता है, लेकिन कभी जानने की कोशिश ही नहीं की थी, क्योंकि मेरे लिए सबसे बड़ी राहत यह थी कि वो बस उस वक्त मेरे कमरे में ना आए और मुझ पर हाथ ना उठाए। अब जाकर मुझे समझ आई कि वो दरअसल किस दौलत की निगरानी कर रहा था। वो दौलत जो कभी उसकी नहीं हो सकती, क्योंकि वो तो एक मामूली सरकारी मुलाजिम था। तनख्वाह बस गुजर बसर के लायक थी, तो ये लाखों करोड़ों रुपए कहाँ से आ सकते थे? ये सब तो साफ जाहिर करता था कि वो लोगों का काला धन छुपाने की का काम करता है। शायद रिश्वत या नजायज पैसा किसी के लिए ये दौलत रखता था और खुद को इन सब के बीच बादशाह महसूस करता था। मेरे अंदर खौफ भी था और एक नई हिम्मत भी पैदा हो गई थी। मैंने फैसला किया कि अब मैं अपनी जिंदगी बदलूं। मैंने एक बड़ा सा बैग उठाया, उसके अंदर नोटों की गड्डियां डाली, साथ ही कुछ सोने के बिस्किट भी डाल दिए। मैंने दरवाजा बंद कर दिया और हथौड़ा वहीं छोड़ दिया। दिल में एक खौफ था कि अगर वो वापस आ गया तो मुझे खत्म कर देगा, लेकिन एक हिम्मत भी थी कि आज मैं अपनी कैद से निकलकर आजाद हो जाऊंगी। मैं बाहर भागी तो मेरी सास आंसुओं में डूबी हुई मुझे देख रही थी। वो शायद ये सोच रही थी कि मैं बस कुछ कपड़े और जरूरत का सामान लेकर भागने लगी हूँ, लेकिन उन्हें अंदाजा नहीं था कि मैं इस राज को भी अपने साथ ले जा रही हूँ, जिसे उन्होंने खुद अपनी जिंदगी की आखिरी ताकत लगाकर मेरे सामने खोला था। मैंने उनसे कुछ नहीं कहा क्योंकि वक्त कम था। मैं सीधी अहमद के घर की तरफ भागी। अहमद हमारा पुराना मोहल्लेदार था। उसने कई बार मेरी हालत देखकर अफसोस किया था,
اور ہمیشہ کہتا تھا اگر کبھی تمہیں مدد کی ضرورت ہو تو میں حاضر ہوں۔ میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو وہ باہر نکلا۔ مجھے دیکھتے ہی حیران رہ گیا۔ میری حالت زخمی اور سہمی ہوئی تھی۔ وہ سمجھ گیا کہ کچھ بہت برا ہوا ہے۔ میں نے اس سے کہا مجھے تمہاری مدد چاہیے، ابھی اسی وقت اپنی گاڑی سٹارٹ کرو اور میری ساس کو لے کر چلو، میں تمہیں ساری بات راستے میں بتا دوں گی۔ اس نے فوراً ہاں کر دی، لیکن ساتھ ہی پوچھنے لگا کہ تم اتنی ڈری ہوئی کیوں ہو اور اس بیگ میں کیا ہے؟ میں نے کہا کہ یہ سب بعد میں بتاؤں گی، ابھی ہمیں یہاں سے نکلنا ہے۔ میں نے بیگ گاڑی کی ڈکی میں رکھا اور احمد نے میری ساس کو سہارا دے کر گاڑی میں بٹھایا۔ پھر میں بھی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ گھر کے دروازے کو بند کرنے کے بعد وقت نہیں ملا اور ہم وہاں سے نکل گئے۔ راستے میں احمد نے پھر پوچھا کہاں جانا ہے؟ میں نے کہا جہاں تک جا سکتے ہو وہاں لے چلو، بس اتنا کہ ہمیں کوئی ڈھونڈ نہ سکے۔ میں نے بیگ سے کچھ پیسے نکالے اور اسے دیے کہ پیٹرول فل کروا لو۔ اس نے پیسے دیکھے تو حیران رہ گیا، لیکن اس وقت میں نے بس اتنا کہا کہ سب کچھ بعد میں بتاؤں گی۔ راستے میں نے اسے سب کچھ بتا دیا، سارا ظلم، ساری اذیت اور سب سے بڑھ کر سٹور روم کا راز۔ احمد کے چہرے پر حیرت تھی، لیکن ساتھ ہی اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی خوشی بھی تھی۔ اس نے کہا کہ لگتا ہے میری دعا قبول ہو گئی۔ میں ہمیشہ چاہتا تھا کہ تم اس ظالم انسان سے آزاد ہو جاؤ اور میرے پاس آ جاؤ، اور آج وہ وقت آ گیا۔ میں نے کہا اگر تم میرا ساتھ دو تو ہم ایک نئی زندگی شروع کر سکتے ہیں۔ اس نے کہا مجھے کسی دولت کی ضرورت نہیں ہے، میں تو تمہیں چاہتا تھا، اور اگر تم میرے ساتھ چلنا چاہو تو میں تمہیں ابھی قبول کر لیتا ہوں۔ میری ساس گاڑی میں سو رہی تھیں، لیکن ان کے چہرے پر ایک سکون تھا۔ شاید وہ برسوں بعد پہلی بار مطمئن تھی کہ وہ اس بیٹے کے ہاتھوں مزید اذیت کا شکار نہیں ہوں گی۔ ہم لاہور پہنچے تو سب سے پہلے ایک ہوٹل میں کمرہ لیا، وہاں 2 دن گزارے۔ اس کے بعد ہم نے ایک کرائے کا مکان لیا اور اس میں تھوڑا بہت سامان خریدا۔ میں نے سب سے پہلے اپنی ساس کو ہسپتال دکھایا۔ ڈاکٹروں نے کہا ان کا معاملہ اتنا پیچیدہ نہیں ہے، ایک چھوٹا سا آپریشن ہوگا، وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ میرا دل کٹ گیا۔ اتنے سال وہ چارپائی پر پڑی رہی، اور ان کا بیٹا جس کے پاس اتنے پیسے تھے اس نے کبھی ان کے علاج کے لیے 1 روپیہ بھی خرچ نہ کیا۔ میری ساس کا آپریشن ہوا تو وہ پہلے سے بہت بہتر ہو گئیں۔ وہ چھڑی کے سہارے چلنے لگی۔ ان کے چہرے پر وہ روشنی لوٹ آئی جو شاید برسوں پہلے بجھ گئی تھی۔ ہم سب نے مل کر ایک نیا گھر خریدا اور اس میں رہنے لگے۔ زندگی میں پہلی بار مجھے سکون نصیب ہوا۔ احمد میرے ساتھ تھا، میری ساس میرے ساتھ تھی، اور میرے پاس وہ سب کچھ تھا جو مجھے کبھی خواب میں بھی نہیں ملا تھا۔ 6 سے 7 مہینے یوں ہی گزر گئے اور ہم نئے گھر میں آباد ہو گئے۔ میرا شوہر محمد اسماعیل شاید لاکھ کوشش کرتا، لیکن اس کے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں آ سکتی تھی کہ ہم کہاں گئے ہوں گے۔ اتنے بڑے شہر لاہور میں وہ ہمیں کیسے ڈھونڈتا؟ ہم نے اپنے نام تک بدل لیے تھے اور ایک نئی پہچان کے ساتھ زندگی گزارنے لگے۔ اب میں ذات تھی، اب میں قید خانے سے نکل کر ایک نئے آسمان کے نیچے سانس لے رہی تھی، اور ہر دن مجھے لگتا تھا جیسے میری زندگی دوبارہ شروع ہو گئی ہے۔ میری زندگی کا وہ وقت جسے میں نے سب سے زیادہ خوف اور دکھ میں گزارا تھا بالآخر ختم ہوا، اور ایک نئی صبح میرے سامنے کھل گئی تھی۔ احمد کا دماغ بہت تیز تھا۔ اس نے ایسی ترکیب نکالی جس نے میری تقدیر ہی بدل ڈالی۔ اس نے لاہور کے ایک خطرناک اور بااثر آدمی کو اس سارے معاملے میں شامل کیا۔ اس نے میرے شوہر کو فون کیا اور کہا کہ اگر ماریا بی بی کو طلاق نہیں دی تو جو کچھ اس کے گھر میں پڑا ہے اس کا سارا راز کھول دیں گے اور حکومت تک یہ بات پہنچا دیں گے۔ میرے شوہر کے لیے یہ دھمکی ایسی تھی جیسے زمین اس کے قدموں تلے سے نکل گئی ہو، کیونکہ چور آدمی اپنے سائے سے بھی ڈرتا ہے، تو پھر اتنے بڑے راز سے کیسے بے خوف رہ سکتا تھا؟ اس نے فوراً مان لیا۔ اس کی زبان کانپنے لگی۔ وہ کہنے لگا بس بس، میں طلاق دیتا ہوں، میں لکھ کر دیتا ہوں، میری جان چھوڑ دو۔ اس نے فون پہ کہا کہ میں ابھی لکھ کے دیتا ہوں اور بھیج دیتا ہوں، لیکن میرے پیچھے مت پڑنا، نہ ہی کسی کو یہ سب بتانا۔
ہم تو اس کے گھر سے دولت کا ایک بیگ لے کر نکلے تھے، لیکن وہ دولت سمندر جتنی تھی، اس لیے ہمارے جانے سے اسے زیادہ فرق نہیں پڑا۔ کچھ ہی دنوں میں اس نے طلاق لکھ کے اسی خطرناک آدمی کے پتے پر بھیج دی۔ ہمیں اپنا پتہ نہیں دینا تھا، کیونکہ ہمیں ڈر تھا کہیں وہ ہمارے پیچھے نہ آ جائے۔ اس دن میرے دل پہ جو بوجھ برسوں سے تھا وہ ہلکا ہو گیا۔ اب میں اس رشتے سے آزاد تھی۔ عدت پوری کرنے کے بعد میں نے احمد سے نکاح کر لیا۔ وہ دن میری زندگی کا نیا آغاز تھا۔ میری ساس بھی اس بات سے بہت خوش تھی۔ میں نے ایک دن اپنی ساس سے پوچھا، کیا انہیں اپنے بیٹے کی یاد آتی ہے؟ وہ آہستہ سے مسکرائیں اور کہنے لگیں، ایسے بیٹے کی یاد کیسے آئے جو اپنی ماں کا علاج تک نہ کروا سکے اور جو اپنی ماں پر بھی ہاتھ اٹھاتا ہو۔ تمہارے آنے سے پہلے وہ مجھ پہ بھی ظلم کرتا تھا۔ یہ سن کر میں حیران رہ گئی، کیونکہ اس بات کا مجھے پہلے کبھی علم نہ ہوا تھا۔ اس دن کے بعد میری زندگی کا ایک نیا رخ شروع ہوا۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ سوچ بالکل غلط ہے کہ اگر ایک آدمی کے ساتھ برا تجربہ ہو جائے تو سمجھا جائے کہ سب آدمی برے ہوتے ہیں۔ اگر احمد میری زندگی میں نہ آتا تو شاید میں بھی یہی سوچتی، لیکن جتنا پیار، جتنا احترام اور جتنا خیال اس نے مجھے دیا، اس نے میری سوچ بدل دی۔ اب مجھے لگتا ہے کہ میں اس دنیا کی سب سے خوش نصیب عورت ہوں۔ احمد میری مسکراہٹ کے لیے بے چین رہتا ہے۔ اگر میں پریشان ہو جاؤں تو وہ بھی بے قرار ہو جاتا ہے۔ وہ مجھے اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلاتا ہے، میرے لیے تحفے لاتا ہے، میرے دکھ میں روتا ہے، میری خوشی میں ہنستا ہے۔ میری ساس جو اب میرے لیے ماں بن چکی ہیں، وہ بھی میرے ساتھ کھڑی ہیں۔ میں نے ان کا علاج کروایا اور اب وہ اپنے پیروں پر کھڑی ہیں۔ وہ چھڑی کا سہارا لیتی ہیں، لیکن ان کے چہرے پہ اب سکون ہے، خوشی ہے۔ وہ بار بار کہتی ہیں، سفینہ، تم نے میرا وہ بیٹا کھویا ہے جس نے مجھے دکھ دیے، لیکن مجھے ایک بیٹی مل گئی جس نے میری زندگی بدل دی۔ یہ سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ احمد نے ایک دن مجھے بتایا کہ اس سارے راز کے بارے میں اسے پہلے سے معلوم تھا۔ اس نے ایک دن میرے شوہر کو اسٹور روم میں کچھ رکھتے ہوئے دیکھ لیا تھا، لیکن اس نے وعدہ کیا تھا کہ وہ یہ بات کسی کو نہیں بتائے گا، کیونکہ اس وقت اسے بھی ڈر تھا کہ اگر وہ بولتا تو کہیں اس کے ساتھ بھی کوئی حادثہ نہ ہو جائے۔ احمد نے کہا کہ جب اس نے مجھے دکھوں میں دیکھا تو اس کا دل کٹنے لگا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ کسی طرح میری زندگی آسان ہو جائے، اور اللہ نے ہمیں ایک راستہ دکھا دیا۔ اب ہماری زندگی ہنسی خوشی گزر رہی ہے۔ ہم نے اپنا گھر بنایا ہے، ہم مل کر سب کام کرتے ہیں۔ میں اور میری ساس گھر کو سنبھالتے ہیں، احمد باہر کے کاموں کا خیال رکھتا ہے۔ ہمارے پاس پیسہ بھی ہے، سکون بھی ہے، عزت بھی ہے، اور سب سے بڑھ کر محبت ہے۔ میں شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ نے مجھے اس جہنم سے نکال کے ایک ایسی زندگی دی جہاں دکھ کا کوئی سایہ نہیں، جہاں صرف سکون ہے۔ کبھی بھی انسان کو مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ مشکلات کتنی بھی بڑی ہوں، اللہ کے پاس ان کا حل ضرور ہوتا ہے۔ اگر ہم صبر کریں اور ہمت رکھیں تو ایک دن خوشی کے دروازے ضرور کھلتے ہیں۔ میری زندگی کی مثال اس بات کا ثبوت ہے کہ اندھیری رات کے بعد روشنی ضرور طلوع ہوتی ہے، اور دکھ کے بعد سکون ضرور آتا ہے۔ احمد سے نکاح کے بعد میری زندگی جیسے ایک نئے سفر پر نکل آئی تھی۔ وہ محبت جو پہلے صرف خوابوں میں دیکھی تھی، وہ حقیقت میں مجھے مل گئی تھی۔ احمد کا ساتھ میرے لیے سکون کا باعث تھا۔ اس نے نہ صرف میرا سہارا بننا شروع کیا، بلکہ مجھے یہ احساس دلایا کہ عورت صرف دکھ سہنے کے لیے پیدا نہیں ہوئی، بلکہ وہ بھی خوشیوں کی حقدار ہے۔ جب ہماری بیٹی پیدا ہوئی تو گھر جیسے جنت بن گیا۔ احمد نے پہلی بار اسے گود میں لیا، اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ وہ بار بار کہتا، یہ ہماری خوشیوں کا مرکز ہے، یہ ہماری دعا کا جواب ہے۔ میری ساس بھی خوشی سے پھولے نہ سماتی تھی۔ وہ اکثر اپنی نواسی کو گود میں لے کر کہتی، یہ بچی ہمارے گھر کی رونق ہے۔ ان کی ہنسی اور بچی کی کلکاریاں گھر کو جیتا جاگتا جنت بنا دیتی تھی۔ احمد نے کاروبار میں دن رات محنت کی۔ وہ چاہتا تھا
کہ اپنی بیوی اور بیٹی کو ہر آسائش دے۔ اللہ نے اس کی محنت میں برکت ڈال دی۔ آہستہ آہستہ ہم نے وہ چھوٹا سا مکان بھی چھوڑ دیا جہاں ہم تنگی میں رہتے تھے، اور ایک خوبصورت سا نیا گھر بنا لیا۔ یہ گھر ہماری محنت اور قربانیوں کی پہچان تھا۔ جب میں اس گھر میں داخل ہوئی تو دل میں شکر کا ایک سمندر امڈ آیا۔ مجھے لگا کہ اللہ نے میری ساری دعائیں سن لی ہیں۔ میری ساس بھی اب صحت مند تھی۔ میں نے ان کا علاج کروایا، ان کی پرانی بیماریاں کم ہو گئیں، اب وہ میرے ساتھ چل پھر سکتی تھی۔ وہ اکثر کہتی کہ بیٹی، مجھے لگتا ہے میرا بڑھاپا سنہرا ہو گیا ہے، کیونکہ مجھے بیٹے سے نہیں بلکہ بہو سے وہ محبت ملی جو شاید بیٹے سے بھی نہ ملتی۔ یہ بات سن کر میری آنکھیں نم ہو جاتی اور دل کو سکون ملتا کہ میں نے اپنی ماں کا درجہ رکھنے والی عورت کو خوش کر دیا۔ ہمارے گھر میں اب ہر وقت ہنسی خوشی رہتی ہے۔ شام کو احمد دفتر سے آتا تو بیٹی کو گود میں اٹھا لیتا ہے، کہتا ہے دن کی ساری تھکن ختم ہو گئی۔ وہ میرے لیے بھی وقت نکالتا ہے، مجھے باہر گھمانے لے جاتا ہے۔ ہم چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو بہت بڑے تحفے سمجھ کر مناتے ہیں۔ میں اکثر سوچتی ہوں اگر میری زندگی میں وہ دردناک ماضی نہ آتا تو شاید میں ان خوشیوں کی قدر ہی نہ جان پاتی۔ دکھ نے مجھے صبر سکھایا اور احمد نے مجھے محبت دی۔ یہی دونوں چیزیں مل کر زندگی کو مکمل بناتی ہیں۔ آج جب میں پیچھے مڑ کر دیکھتی ہوں تو دل کہتا ہے انسان کو ہمیشہ اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے، وہ دکھ کے بعد سکون ضرور دیتا ہے۔ میری کہانی بھی اس بات کی گواہی ہے کہ اگر نیت صاف ہو اور صبر کا دامن نہ چھوڑا جائے تو انجام ہمیشہ خوشیوں سے بھرا ہوتا ہے۔ یوں میری زندگی ایک خوبصورت اختتام پر آ کر ٹھہری، جس میں نہ ڈر تھا نہ آنسو، بلکہ صرف سکون، خوشیاں اور محبت تھی۔ دوستو، ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔